दुबई कोर्ट की तुम क्या बात कर रहे हो? तेरी 4 बहनें और एक माँ इधर नहीं रह रही? तो देख मैं क्या करती हूँ उनके साथ, तो चिल कर। किसी रंडी की औलाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं हकीकत प्लस। आज एक ऑडियो कॉल लीक हो गई है वीना मलिक की, जो एक मशहूर एक्टर हैं। तहरीक इंसाफ के साथ वो वाबस्ता हैं। सबसे पहले मैं आपको इनकी ऑडियो कॉल सुनवाता हूं ताकि आपको अंदाजा हो सके कि वो ऑडियो कॉल में क्या कह रही है, कितनी गंदी और शर्मनाक गालियां वो दे रही है। इसके बाद मैं आपको सारा मामला बताऊंगा। एक चीज का मैं आपसे प्रॉमिस करता हूं कि जितनी इंफॉर्मेशन मैं आपको आज की इस वीडियो में देने वाला हूं, इतनी इंफॉर्मेशन एक वीडियो में पूरे यूट्यूब पर आपको नहीं मिलेगी। अच्छा, सबसे पहले आप ये कॉल सुने। दुबई कोर्ट की तुम क्या बात कर रहे हो? तेरी 4 बहनें और एक माँ इधर नहीं रह रही? तो देख मैं क्या करती हूँ उनके साथ, तो चिल कर। किसी रंडी की औलाद। मैं किसी से मिलने नहीं गई हूँ, दले। तुम्हें किसने कहा मैं तुम्हारी बीवी हूँ? हमारी डाइवोर्स को 1.5 साल हो गए, कुत्ते। और पैसे उसको वापस कर दो, ठीक है ना? और दफ़ा हो जाओ यहाँ से, हरामजादे। चलिए मैं आपको बताता हूं कि इस कॉल का बैकग्राउंड क्या है। आप सब लोगों को याद होगा कि 25 दिसंबर 2013 को वीना मलिक ने शादी की थी एक बिजनेसमैन के साथ, जिनका नाम था असद बशीर खटक। जी हां, ये जो कॉल है ये अपने एक्स हस्बैंड असद बशीर खटक को कर रही है, और इनको इतनी गंदी गालियां देने के साथ साथ इनको ये धमकियां भी दे रही है कि तुम्हारी जो माँ बहनें हैं जहां पाकिस्तान में रहती हैं, तुम देखना कि मैं इनके साथ क्या सलूक करती हूं। अब यकीनन आप लोग सोच रहे होंगे कि ये मामला क्या है, आप लोग जानना चाहते होंगे, तो चलिए मैं आपको बताता हूं। मामला ये है कि आप भी जानते होंगे कि अभी एक दिन पहले असद बशीर खटक ने, जो वीना मलिक के एक्स हस्बैंड हैं, वो ट्विटर पर आए और उन्होंने ट्विटर पर एक बयान दिया और एक वीडियो भी जारी किया, और उन्होंने सोशल मीडिया से मदद तलब की और कहा कि सोशल मीडिया के जरिए मैं अपनी आवाज उठा रहा हूं। जितनी भी अथॉरिटीज हैं, इनसे मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि वो आएं और मेरी मदद करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं असद खटक, एक पाकिस्तानी, एक बेटा और एक मजबूर बाप के तवसत से एक मैसेज रिकॉर्ड कर रहा हूँ। अरसे दराज से मेरे ऊपर बहुत सी एलिगेशन लगी, मेरी एक्स वाइफ ने मेरे ऊपर बहुत से इल्ज़ामात लगाए। मैं खामोश रहा। मुझे बस मीडिया पर, मुझे सोशल मीडिया पे जलील किया गया, मैं खामोश रहा। मेरे बड़ों ने मुझे कहा, मेरे दोस्तों ने मुझे कहा, उलमा साहबान ने कहा कि आपने बात नहीं करनी, आपने सब्र करना है, और सब्र करने वाला अल्लाह का साथी होता है, और मैंने वही किया। लेकिन आज मेरी ज़ात के साथ साथ मेरे बच्चों के ऊपर आ गई है, तो मैं अपने बच्चों के लिए कभी भी चुप नहीं रह सकता। मैं आज आपकी तवसत से, मीडिया की तवसत से, सोशल मीडिया की तवसत से अपनी एक्स वाइफ को 50 करोड़ का हर्जाना भेज रहा हूँ। इसके साथ साथ मैं आप सबको बताता चलूँ कि मेरे बच्चे जो हैं वो अमेरिकन सिटीज़न हैं और वो दुबई की रेजिडेंट्स हैं। लास्ट ईयर से हमारी कस्टडी का केस चल रहा है दुबई में, और दुबई हाई कोर्ट ने 10 जून 2020 को मेरे बच्चे मेरे हक में फ़ैसला दे के मेरे हवाले करने का हुक्म दिया है। मेरे बच्चों का नाम दुबई ECL में है। बच्चे ट्रैवल नहीं कर सकते बगैर मेरी इजाज़त के, कोर्ट की इजाज़त की। लेकिन अनफॉर्चुनेटली मेरे बच्चे दुबई से मिसिंग हैं और दुबई से वो गायब हैं। ना उनके पास US पासपोर्ट है, ना कुछ और है। कुछ अर्से पहले मुझे एक समन मिला मेरी एक्स वाइफ की तरफ से, और उसके ऊपर हज़ारों एलिगेशन पर लगी है मेरे ऊपर, जो कि मेरे लॉयर्स अटर्नी पाकिस्तान में उसको देख रहे हैं। मेरे बच्चों ने जो सहा और जो मैं सह रहा हूँ, मैं अभी चुप नहीं रह सकता, क्योंकि मैं अब बता दूंगा सब कुछ, क्या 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 हमारे साथ हुआ है और क्या क्या हो रहा है। सबसे पहले मेरी गवर्नमेंट पाकिस्तान से रिक्वेस्ट है कि यू शुड बी अ फेयर, और आई वांट द फेयर इन्वेस्टिगेशन,
کہ میرے بچوں کو پاکستانی پاسپورٹ کس نے ایشو کیا دبئی سے. یہ ایلیگیشن ایسی ہے کہ آپ نے 3 کنٹریز کی ساکھ کو خطرے میں ڈالا ہوا ہے. ایک دبئی امارات، ایک یو ایس اے اور ایک پاکستان. مجھے نہیں پتہ میرے بچے کیسے سمگل ہوئے ہیں، کیسے وہ لے کے چلی گئی اور کس حالات میں میرے بچے ہیں، مجھے کچھ نہیں پتہ. 1.5 سال 26 ستمبر 2019 کو لاسٹ ٹائم میں دبئی میں نے اپنے بچوں کو دیکھا تھا. اس کے بعد میں نے اپنے بچوں کو نہیں دیکھا ہے اور میں بہت ڈسٹرب ہوں. میں اس عورت نے مجھے اتنا ذلیل کہ پوری دنیا میں ابھی تک کر رہی ہے کہ میں آپ کو کیا بتاؤں. میں نے توکل کیا اللہ کی خاطر، اس کو عزتی اس کے سر پہ دوپٹہ رکھا، لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ میری ایک غلطی مجھے کہاں سے کہاں پہنچا دے گی. میں پوری دنیا میں اس عورت نے مجھے ایسا رسوا کیا، ایسا میرے اوپر ایلیگیشن فیک لگائے کہ میں آپ کو کیا میں اس بار چپ نہیں رہنے والا اور مجھے آپ سب کی سپورٹ چاہیے. میں اپنے بچوں عمل ابرام کو بہت پیار کرتا ہوں. میں نے ان کو عرصہ دراز سے نہیں دیکھا. میں نے اپنے ہاتھوں سے ان کو پالا. میں نے ان کو اپنے ہاتھوں سے ایز اے مدر پالا ہے. میں آپ کو کیا بتاؤں، لیکن قدرت دیکھیں میری بہت سخت امتحان لے رہا ہے اور مجھے سمجھ نہیں میں کیا کروں. مجھے انصاف چاہیے اور مجھے صرف انصاف چاہیے. Now, I'm requesting US mission in Pakistan, US mission in Dubai to investigate this matter because they are American citizen and I want my kids as soon as possible. I want them to bring them in justice, my ex-wife. I want the free and fair investigation. She threatened me, she threatened my family. میں اور برداشت نہیں کر سکتا زاہدہ ملک، میں اور برداشت نہیں کر سکتا. آپ نے جو کیا کر لیا. اب میرے ساتھ اللہ ہے، میرے ساتھ پاکستان ہے، میرے ساتھ میرے پاکستانی بہن بھائی ہیں اور انشاءاللہ انصاف ہوگا. اس بار انصاف ہوگا اور مجھے آپ سب پہ بھروسہ ہے کہ آپ میرا ساتھ دیں گے. اللہ آپ سب کو خوش رکھے اور اللہ مجھے امل ابرام سے جلد ملوا دے. بہت شکریہ. السلام علیکم. اب وہ کیوں مدد طلب کر رہے ہیں؟ اس مدد کے نتیجے میں وینا ملک نے ان کو کال کر کے اتنی گندی گالیاں کیوں دی؟ اس کی تفصیل یہ ہے کہ آپ سب لوگ جانتے ہیں، جیسا کہ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں، کہ 25 دسمبر 2013 کو وینا ملک نے شادی کی تھی اسد بشیر خٹک کے ساتھ. اور اسد بشیر خٹک جو ہیں یہ ایک بزنس مین ہیں اور یہ رہتے ہیں دبئی کے اندر. ان کے پاس نیشنلٹی ہے امریکہ کی بھی. یہ امریکہ اور دبئی کے بیچ میں اپنا کچھ بزنس کرتے ہیں. انہوں نے جب وینا ملک سے شادی کی، اس شادی میں سے ان کے 2 بچے ہیں. 2018 میں ان دونوں کے بیچ طلاق ہوتے ہوتے رہ گئی تھی، کیونکہ آپ لوگ بھی جانتے ہوں گے کہ مولانا طارق جمیل صاحب نے اس طلاق کو رکوایا تھا اور کہا تھا وینا ملک کو بھی اور خاص طور پر ان کے شوہر کو بھی کہا تھا کہ آپ خاموشی اختیار کریں، جس کے بارے میں وینا ملک بھی بہت سارے انٹرویوز میں خود آ کر بتا چکی ہیں کہ وہ طلاق لینے کے لیے تیار تھی، لیکن مولانا طارق جمیل کے کہنے پر انہوں نے خاموشی اختیار کر لی ہے. جس کے بعد سب لوگوں نے یہ سمجھا کہ ان کی سیٹنگ ہو چکی ہے، لیکن ان کی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوئی جو کہ آپ کو کال سے سنائی دے رہی ہے. اچھا جی، اس کے بعد وینا ملک اور ان کے شوہر نے الگ الگ رہنا شروع کر دیا. جب انہوں نے الگ الگ رہنا شروع کیا تو ان دونوں کے بیچ میں جو تنازع تھا، جو جھگڑا تھا، وہ تھا بچوں کا، کہ بچے کس کو ملیں گے. اس سلسلے میں دونوں میاں بیوی الگ الگ کورٹس میں گئے. جب یہ دبئی کورٹ میں گئے تو دبئی کا جو کورٹ ہے اس نے فیصلہ دیا اسد بشیر خٹک کے حق میں اور کہا کہ بچے جو ہیں اسد بشیر خٹک ہی اپنے پاس رکھیں. لیکن وینا ملک اور اسد بشیر خٹک دونوں کی انڈرسٹینڈنگ اس بات پر ہوئی کہ میں ایک ماں ہوں. وینا ملک کا یہ کہنا تھا کہ بچے جو ہیں کچھ عرصہ میرے پاس رہیں، کچھ عرصہ آپ کے پاس رہیں، جس پر دونوں نے رضامندی ظاہر کی. اداکار
میزبان وینا ملک کو ان کے سابق شوہر اسد خٹک نے 50 کروڑ روپے ہرجانے کا نوٹس بھیج دیا۔ وینا ملک کے سابق شوہر اسد خٹک نے ان پر دونوں بچوں کو غیر اخلاقی طریقے سے دبئی سے پاکستان منتقل کرنے کے الزام عائد کیا ہے۔ اسد خٹک نے گزشتہ دنوں ٹویٹر پر متعدد ٹویٹس کیے جس میں انہوں نے وینا ملک پر الزامات لگائے۔ اسد خٹک نے کہا کہ بہت سوچا لیکن اب صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا، میری خاموشی کو بزدلی سمجھا گیا، مجھے امید ہے کہ ایک باپ کو انصاف ملے گا کیونکہ اللہ کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں۔ انہوں نے کہا کہ جس اذیت سے میں گزرا ہوں کسی کو جواب دینا ہوگا۔ میں نے وینا ملک کو 50 کروڑ ہرجانے کا نوٹس بھیج دیا ہے۔ وینا ملک کے سابق شوہر نے کہا کہ وینا نے 1.5 سال سے زائد عرصہ گزرنے کے باوجود نہ مجھے اپنے بچوں سے ملنے دیا ہے اور نہ بات کرنے دے رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ تنگ آ کر مجھے قانونی راستہ اپنانا پڑا اور دبئی کورٹ نے بھی میرے حق میں فیصلہ کیا، لیکن وینا فرار ہوئی اور بچے متحدہ عرب امارات سے پاکستان اسمگل کر دیے۔ اسد خٹک نے مزید کہا کہ میرے دونوں بچے امریکن شہری ہیں۔ وینا ملک نے نہ صرف مجھے دھوکہ دیا بلکہ دبئی حکومت کو بھی چکمہ دے کر بچوں کو پاکستان لے آئی۔ اب ان سب باتوں کا جواب کورٹ میں دینا ہوگا۔ 2 امریکی شہری کس طرح دبئی سے پاکستان اسمگل ہو گئے؟ پاکستانی حکومت کہاں ہے؟ وینا ملک کے سابق شوہر کا مزید کہنا تھا کہ ان سب کے باوجود میری ہی کردار کشی کی گئی، مجھے اور میرے خاندان کو دھمکیاں اور ہراساں کیا گیا، میرے کیریئر کو تباہ اور میرے ساتھ بازاری زبان استعمال کی، لیکن انسان کا سب سے بڑا اثاثہ ان کی اولاد ہوتی ہے۔ جن آنکھوں سے نور چھن جائے ان کے صبح شام ایک برابر ہوتے ہیں۔ اسد خٹک نے کہا کہ بہت بڑے نامور لوگوں اور علماء کے کہنے پر زبان بند رکھی، بچوں کی خاطر ہر چیز برداشت کی، لیکن وقت آ گیا ہے کہ اس شرمناک عورت کی اصلیت سب کے سامنے رکھی جائے۔ انہوں نے کہا کہ میں آج سوشل میڈیا کے توسط سے ہر اتھارٹی سے درخواست کرتا ہوں مجھے انصاف دلوائیں، مجھے میرے بچے لوٹا دیں۔ وینا ملک کے سابق شوہر نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر دستاویزات شیئر کرنے کے ساتھ ساتھ کہا کہ میں ہر قسم کے سخت قانونی چارہ جوئی کا حق رکھتا ہوں، میرے بچوں کو بازیاب کرایا جائے۔ بعد ازاں وینا ملک نے سابق شوہر اسد خٹک کی جانب سے تمام تر الزامات کے بعد ایک دستاویز شیئر کی اور بتایا کہ قانون اور شریعت کی روح سے 25/9/2019 سے بچوں کی سرپرستی میرے پاس ہے۔ وینا ملک نے ایک اور دستاویز شیئر کی اور بتایا کہ دبئی میں بھی قانون اور شریعت کی روح سے سرپرستی میرے پاس ہے۔ خیال رہے کہ وینا ملک نے 2013 میں اسد خٹک سے شادی کی تھی اور ان کے 2 بچے ہیں، جبکہ انہوں نے 2017 میں اسد خٹک سے خلا لے لی تھی۔ السلام علیکم، تھینک یو ویری مچ آپ لوگ کے سپورٹ کا اور پیار کا اور محبت کا، اور آپ لوگوں نے میرا ساتھ دیا اور ابھی تک میرا ساتھ دے رہے ہیں، اور میں آپ لوگ کو ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جب تک جسٹس نہ ہو آپ میرے ساتھ کھڑے رہیں۔ کل میری ایکس نے کچھ جو میں نے کویسچنس کیے تھے، جو میں نے کچھ حقائق شیئر کیے تھے، اس کے جواب میں اس نے 2 ٹویٹ مارے ہیں جس کی میں وضاحت کروں گا۔ اور اس میں ایک نے اس میں لکھا ہوا ہے کہ 2019 میں اس کے پاس کسٹڈی تھی، وہ کسٹڈی ہماری میچول تھی، وہ میں نے خود اس کو دی تھی، جو کہ اس کو چیلنج کر کے میں نے جب کانسیکوینسز دیکھے تھے، جب میرے بچوں کی حالت میں نے دیکھی، تو پھر وہ دبئی کورٹ میں ہم نے وہ کیس دائر کیا اور دبئی ہائی کورٹ نے 10 جون 2020 کو میرے حق میں فیصلہ دیتے ہوئے وہ میرے بچے میرے حوالے کرنے کا مطالبہ کیا اس کو۔ اس کے علاوہ وہ جو ڈاکومنٹس ہیں عربک میں اور انگلش میں ورژن ٹرانسلیٹڈ، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ہم پھر اس میں شیئر کر دیں گے۔ اس میں کانسیکوینسز آپ دیکھ لیں کہ دبئی کورٹ نے ایک ماں سے بچے باپ کو کیوں دی اور کیا وجوہات تھی، جو کہ بہت ہی ہولناک وجوہات ہیں۔ اس کے علاوہ جو پاکستان کے ایک پیپر اس نے شیئر کیا کہ مجھے شریعت اور کی روح سے اور پاکستانی کورٹ نے پیپر دیے، اس میں لاٹس آف کویسچن ہیں کیونکہ بچے جو ہیں پاکستان میں نہیں رہتے تھے، پاکستان سے باہر تھے، تو 28 سپتمبر کو آپ نے کیسے یہ آرڈر لے لی ہے؟ وہ آلریڈی
काउंटर हो चुका है, उसकी हियरिंग शुरू हो चुकी है, हमने इसके ऊपर नोटिस दिए हैं और मेरे जो लॉयर हैं माजिद बशीर साहब, उन्होंने ऑलरेडी उसके ऊपर वर्कआउट किया है। लास्ट डेट में ये लोग नहीं आए थे, भाग गए थे। और इसके अलावा जो मेन मकसद है, जो मेन मुद्दा ये है सर कि पाकिस्तानी एम्बेसी ने उनको पाकिस्तानी पासपोर्ट कैसे इशू किया है बग़ैर मेरे एनओसी के, बग़ैर यूएस एम्बेसी के एनओसी से और दुबई कोर्ट के एनओसी से। बिकॉज बच्चे जो हैं उनका नाम ECL में है, दुबई कोर्ट ने उनका नाम ECL में डाला है, वो ट्रैवल नहीं कर सकते, वो ट्रैवल बैन है दुबई से। तो ये तो एक बहुत बड़ा क्वेश्चन हो गया है पाकिस्तानी गवर्नमेंट के ऊपर भी कि आपने अमेरिकन सिटीज़न को कैसे पासपोर्ट इशू किया है, जो कि ऑलरेडी उनका केस सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट दुबई में चल रहा है और उनकी ऑलरेडी कस्टडी उसके बाप के हवाले का हुक्म जारी हो चुका है। और इसके अलावा आप कैसे इतना बड़ा रिस्क ले सकते हैं कि जो ऑलरेडी आपने दुबई की सालमियत को भी ख़तरे में डाल दिया है, क्योंकि एक नेशनल सिक्योरिटी क्वेश्चन है कि दुबई की टेरिटरी से एक अमेरिकन बच्चों को पाकिस्तानी पासपोर्ट बना के इलीगल तरीके से उनको अबडक्ट किया है और किडनैपिंग की हुई है। इसको कहते हैं पेरेंटल किडनैपिंग। तो मेरी आप सबसे दरख्वास्त है, इसके ऊपर आप मुझे रिस्पांस दें और जाहिदा मलिक साहिबा और वीना मलिक साहिबा, आप मेरी एलिगेशन का और मेरे जो मुतालबात हैं इसका जवाब दें। और अगर किसी प्लेटफॉर्म पे आ सकती हैं तो आप प्लीज़, मैं आपका इंतज़ार कर रहा हूँ। लीगली भी मैं बैटल आपके साथ कर रहा हूँ और मॉरली भी मैं चल रहा हूँ और पूरा पाकिस्तान देख रहा है, पूरी दुनिया देख रही है जो जुल्म हुए मेरे साथ, या जो मुश्किलात का सामना मैं कर रहा हूँ और जो मुझे थ्रेट मिले हैं आपकी तरफ से, मेरी फैमिली की तरफ से। इट्स वेरी डेंजर एंड आई एम रिक्वेस्टिंग द गवर्नमेंट पाकिस्तान दैट दे हैव टू गिव अ फुली प्रोटेक्शन फॉर माई फैमिली एज वेल एज आप मेरे बच्चे बाजियाब करें। बहुत शुक्रिया।